السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يشكر الله من لا يشكر الناس رواه أبو داود سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالی کا شکر نہیں کرتا۔ اس حدیث میں جس اخلاقیات کا درس دیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ بندہ بندوں کا شکر گزار ہو۔ جو انسان انسانوں کا شکر نہیں مانتا یا انسانوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا احسان کا بدلہ احسان کے سوا کچھ اور ہو سکتا ہے؟ یقیناً نہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جو انسان بھی ہمارے ساتھ کسی قسم کی بھلائی کرے ہم پر لازم ہے کہ ہم اس کا شکریہ ادا کرنے والے ہوں۔ شکر عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے کسی کے احسانات اور انعامات کو ماننا، اس کا ذکر کرنا اور اس کا عملی طور پر اظہار بھی کرنا۔ گویا اگر کوئی انسان ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو ہم دل سے بھی اس کے قدردان ہوں، اس کا اعتراف کریں، زبان سے بھی اس کا ذکر کریں یعنی اس کی تعریف کریں، اور خود اس کو بھی بول کر الفاظ کے ساتھ شکریہ ادا کریں، اور پھر یہ شکر گزاری ہمارے عملی رویے سے بھی جھلکتی ہو کہ جس نے ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے ضرورت پڑنے پر ہم بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والے ہوں۔ عمومی طور پر تو انسان کو ہر اس انسان کا شکر گزار ہونا ہے جو اس کے ساتھ چھوٹی یا بڑی کوئی بھی نیکی کرے، کوئی بھی بھلائی کرے، اس پر کوئی بھی احسان کرے، لیکن خصوصی طور پر زندگی میں کچھ رشتے اور کچھ تعلق ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ شکر کا رویہ فرض کے درجے میں آتا ہے، اور ان میں سے سب سے بڑھ کر ہمارے مہربان ہمارے والدین ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ اپنے بعد سب سے زیادہ بندوں میں سے جس کا حق بتاتے ہیں وہ والدین ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے انشکر لی ولی والدیک، کہ تم میرے شکر گزار ہو اور اپنے والدین کے شکر گزار بنو۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ والدین کی شکر گزاری میں کیا چیزیں آتی ہیں، یعنی ان کا شکر گزار انسان کس طرح بن سکتا ہے۔ تو اس میں سب سے پہلی چیز والدین کے ساتھ محبت کا اور عزت کا معاملہ کرنا ہے، ان کا احترام کرنا ہے، پھر ان کی اطاعت کرنا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کی خدمت کرنا ہے، پھر ان کے کام آنا ہے، جہاں وہ ضرورت مند ہوں، کسی بھی مدد کے محتاج ہوں تو ان کی مدد کرنا ہے، پھر اسی طرح زندگی میں بھی ان کے لیے دعائے رحمت کرنا ہے، اور ان کی موت کے بعد ان کے لیے صدقہ جاریہ بننے کے ساتھ ساتھ ان کی بخشش اور درجات کی بلندی کی دعائیں بھی اسی میں شامل ہوں گی۔ اور جو شخص والدین کا شکر گزار نہیں ہوتا وہ باقی انسانوں کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا، کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ جو احسان کرنے والی ہستی ہے وہ اس کے والدین کی ہے، اور اس میں سے بھی خصوصاً ماں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ جس کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا وہ ماں ہی کی ہستی ہے۔ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتا ہے کہ میرے سب سے زیادہ اچھے سلوک کا مستحق کون ہے، تو آپ نے فرمایا تمہاری ماں۔ دوسری دفعہ سوال کرنے پر بھی آپ نے یہی جواب دیا، تیسری مرتبہ سوال کرنے پر بھی آپ کا جواب یہی تھا، اور چوتھی مرتبہ سوال کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والد کا ذکر کیا، باپ کا ذکر کیا۔ تو بات یہ ہے
کہ جو ہم پر جتنا بڑا احسان کرے اتنا ہی زیادہ اس کا شکر ادا کرنا لازم ہے. پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ والدین کے درجے میں کچھ اور لوگ بھی آتے ہیں جن میں استاد ہیں, جو کہ روحانی والدین ہوتے ہیں. استادوں کا انسان پر بہت بڑا احسان ہوتا ہے, وہ انسان کو ادب, اخلاق, تمیز اور تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتے ہیں. کسی کا کہنا یہ تھا کہ میرے والدین مجھے آسمان سے زمین پر لائے اور میرے استادوں نے مجھے زمین سے آسمان تک پہنچایا, یعنی دنیا میں میری بلندی اور ترقی کا ذریعہ میرے استاد بنے, تو ان کا احسان ماننا بھی لازم ہے. اسی لیے استاد کا احترام اور اس کی اطاعت یہ شاگرد کے فرائض میں سے ہے. پھر اسی طرح کچھ اور لوگ بھی والدین ہی کے درجے میں آتے ہیں, جیسے سوتیلے والدین ہیں یا پھر سسرالی والدین ہیں, ساس اور سسر. اسی طرح والد یا والدہ کے فوت ہونے کے بعد جو بھی شخص بچے کو پالے یا اس کی تعلیم و تربیت میں مددگار ہو, ان تمام لوگوں کا احسان ماننا ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رضائی والدہ کا, یعنی جنہوں نے آپ کو دودھ پلایا تھا, ان کا بھی بہت خیال رکھا کرتے تھے اور ان کے لیے بھی بہت شکر گزار ہوتے اور ان کا بھی احسان مانتے. اسی طرح والدین اور استاد کے علاوہ دیگر لوگ جن کا ہم پر احسان ہوتا ہے, خصوصاً خواتین کے لیے ان کے شوہر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر عورتوں کو شوہر کی شکر گزاری کی تعلیم دی. آپ نے فرمایا, تم پر جن کا احسان ہے ان کی ناشکری سے بچو, تم میں سے ایک دنوں تک بن بیاہی اپنے والدین کے گھر بیٹھی رہتی ہے, پھر اللہ تعالیٰ اس کو شوہر عطا کرتا ہے, بچے عطا کرتا ہے, اور ان تمام احسانات کے باوجود اگر کبھی کسی وقت شوہر سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو عورت پکار اٹھتی ہے کہ میں نے یہاں پر کوئی خیر و بھلائی دیکھی ہی نہیں. تو یہ جملہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں کہ انسان دوسرے کے سارے احسانات کو نگیٹ کر کے ایک طرف رکھ کے ایک غلطی کو پکڑ لے اور اس کی وجہ سے سب کیے کرائے پر پانی پھیر دے. اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ عورت کسی وقت شوہر سے بے نیاز نہیں ہو سکتی, لہذا جس کے ساتھ انسان کا تعلق اس درجے کا ہے کہ جیسے چوری دامن کا ساتھ جس کو کہتے ہیں, تو وہاں پر باہمی تعلقات کی خوشگواری اسی وقت ہو سکتی ہے جب انسان ایک دوسرے کا احسان مانے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ صرف بیوی ہی کو شوہر کا شکر گزار ہونا چاہیے, بیوی کی خدمات پر شوہر کو بھی بیوی کا شکر گزار ہونا چاہیے. اسی طرح دیگر عزیز, دوست, رشتہ دار, انسانوں میں سے کوئی بھی انسان جس نے ہماری کسی بھی طرح کوئی مدد کی ہو, کوئی اچھا مشورہ دیا ہو, کسی آڑے وقت میں کوئی کام آیا ہو, کسی بیماری, دکھ, تکلیف, مالی پریشانی میں کسی نے ہمارا ساتھ دیا ہو, ان تمام انسانوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک, ان کے احسان کا اعتراف اور جواباً ان کے ساتھ جہاں تک ہو سکے بھلائی کا سلوک, یہ سب چیزیں احسان میں آتی ہیں. جہاں تک خادمین اور ملازمین کا تعلق ہے تو وہ بھی اگرچہ تنخواہ پر کام کرتے ہیں لیکن پھر بھی ہمارے لیے طرح طرح کی تکلیفیں اٹھاتے ہیں اور ہمیں آرام پہنچاتے ہیں, ان کا بھی ہم پر احسان ہے. ان کے ساتھ بھی اگر شکر گزاری کا معاملہ کیا جائے تو یہ ہمارے اپنے ہی فائدے میں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شکر گزاری کیوں؟ یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کا شکر گزار ہونے کا خاص طور پر کیوں حکم دیا؟ بات یہ ہے کہ انسانوں کا شکریہ ادا کرنا دراصل ان کے لیے ایک آکسیجن کا سا کام کرتا ہے, جس سے معاشرے کے اندر فضا خوشگوار ہوتی ہے اور تعلقات میں بہتری آتی ہے. جب آپ کسی کا احسان مانتے ہیں تو یقیناً اس کے ساتھ آپ کا تعلق مضبوط ہوتا ہے, اور اگر آپ اس کی ناشکری کرتے ہیں تو تعلقات میں کھچاؤ پیدا ہوتا ہے. تو کسی بھی انسانی معاشرے کے اندر انسان ایک دوسرے سے بے نیاز نہیں ہو سکتے, ایک دوسرے سے ان کا تعلق ختم نہیں ہو سکتا, اور اگر اس تعلق کے اندر کوئی جان نہ ہو, کوئی روح نہ ہو, کوئی خوشی نہ ہو, تو ایسے میں زندگی ایک بوجھ معلوم ہونے لگتی ہے. تو شکر گزاری کی کیفیت زندگی میں ایک حسن بھر دیتی ہے, ایک خوبصورتی پیدا کرتی ہے.
انسان کے کام کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتی ہے اور انسان کے لیے ایک طاقتور موٹیویشنل فیکٹر کے طور پر کام کرتی ہے. اور ناشکراپن، کسی کا احسان نہ ماننا، ایک قسم کی ایروگنس بھی ہے، بد اخلاقی بھی ہے. اور انسان ایسا کر کے دراصل اپنے لیے خود مشکلات کھڑا کرتا ہے. جو بھی شکر گزار ہوتا ہے، اس شکر گزاری کا فائدہ پلٹ کر اسی کی طرف آتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، ہم نے لقمان کو حکمت یعنی سمجھ بوجھ عطا کی تھی کہ تم اللہ کے شکر گزار بن جاؤ. وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ، اور جو شکر گزار ہوتا ہے اس کا شکر گزار ہونا خود اسی کو فائدہ دیتا ہے، یعنی کسی اور پر احسان نہیں، اس کو خود اس سے فائدہ ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ شکریہ کا لفظ یا تھینک یو کا لفظ ایک میجک ورڈ ہے، یعنی دوسرے انسان کا دل جیتنے کا سبب بنتا ہے. اور جو دل جیتنے والا ہے وہی دراصل فاتح عالم ہے. یعنی اصل کامیابی انسان کی اس میں نہیں کہ وہ دنیا کے کتنے بڑے حصے پر قبضہ کیے ہوئے ہے یا کتنی دولت کا مالک ہے. اصل کامیاب انسان وہ ہے، یا اصل فاتح وہ ہے جو دلوں پر حکومت کرتا ہے. اور دلوں پہ حکومت کرنے والے وہی ہوتے ہیں جو بندوں کے شکر گزار ہوتے ہیں اور ان کے قدردان ہوتے ہیں. وہ زمین پر نہیں، بندوں کے دلوں میں ایک مقام رکھتے ہیں، اور یہ مقام اسی وقت انسان کو ملتا ہے جب انسان کے اندر اعلیٰ درجے کی اخلاقیات ہوتی ہے. اب یہاں پر ایک اور چیز کی بھی وضاحت ہونا ضروری ہے کہ انسان جب کسی کا شکریہ ادا کرے یا شکر گزار ہو تو اس کے لیے کیا طریقہ اختیار کرے. سب سے پہلی بات یہ کہ سچے دل سے دوسرے کے احسان کا اعتراف کرے اور اس اعتراف میں بخل سے کام نہ لے. دوسری بات یہ کہ انسان زبان سے اس کا اظہار بھی کرے، ایسے الفاظ استعمال کرے کہ جس سے دوسرے کا دل خوش ہو. اور یہ سب کچھ بھی ایک خوش آمد کے طور پر نہیں، یا ایک تسن اور ظاہریت سے کام لیتے ہوئے نہیں، بلکہ جو کچھ انسان کہے وہ اس کے دل کے الفاظ ہوں، زبان اور دل کے جذبات میں فرق نہ ہو. اور پھر تیسرے درجے پر انسانوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ، ان کی جواباً مدد اور ان کے ساتھ اچھے سلوک کا تعلق. اس سلسلے میں اگر مزید کچھ سوالات آپ کے ذہن میں ہوں یا کوئی بات آپ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے. جیسا کہ اس حدیث کی ایکسپلینیشن میں آپ نے والدین کی شکر گزاری کا ذکر کیا، تو آج کل جیسے کہ ہمارے معاشرے میں ایک رجحان بڑھتا جا رہا ہے کہ بوڑھے والدین کو چھوڑ دیا جاتا ہے، بلکہ پچھلے دنوں میں ایک آرٹیکل بھی پڑھ رہی تھی تو اس کے اندر یہی بتایا گیا تھا کہ پاکستانی سوسائٹی میں اس بات کا بہت رجحان ہوتا جا رہا ہے کہ بوڑھے والدین کو اولاد جو ہے وہ چھوڑ دیتی ہے، یا اگر ان کو اپنے ساتھ رکھتے بھی ہیں یا اگر ان کی کیئر کرتی بھی ہیں تو محض پیسے دے دیتے ہیں، تو ان کو کمپنی نہ دینا یا ان کے ساتھ نہ رہنا، کیا آپ کے خیال میں یہ بھی اولاد کی طرف سے ناشکر گزاری کی ایک قسم ہے؟ جی ہاں. اب دیکھیے کہ والدین نے بچپن میں جب ہمیں پالا تھا تو کیا انہوں نے ہماری صرف خوراک اور غذا کا انتظام کر کے ہمیں چھوڑ دیا تھا؟ نہیں، انہوں نے ہمیں محبت دی، انہوں نے ہماری کیئر کی، انہوں نے ہمارے دکھ سکھ کا خیال رکھا، انہوں نے ہمارے ساتھ بہت سی تکلیفیں اٹھائیں. تو اگر جواباً اولاد شکر گزار ہونا چاہتی ہے تو اس کا طریقہ یہ نہیں کہ وہ صرف چند روپے پیسے دے کر سمجھے کہ اس کا فرض ادا ہو گیا، بلکہ ضروری ہے کہ والدین کو جتنا ممکن ہو سکے حت الوسع کمپنی بھی دی جائے، ان کا دل خوش کرنے کے لیے ان کی جو بھی مزید ضروریات ہیں. ضروریات میں صرف مادی ضروریات نہیں ہوتی، انسان کی جذباتی ضروریات بھی ہوتی ہیں. والدین کے لیے یہ بات بھی بہت خوش کن ہوتی ہے، ان کے دل کو خوش کرنے والی ہوتی ہے کہ اولاد ان کو نظر آتی رہے. اور اولاد کے لیے بھی بہترین اجر و ثواب کی بات ہے یہ کہ وہ اپنے والدین کو خوشی کے ساتھ دیکھیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو اولاد اپنے والدین پر خوشی کی نظر ڈالتی ہے، یعنی ایک اچھی نظر ڈالتی ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ ایک حج مبرور کا ثواب عطا کرتے ہیں. یعنی کوئی معمولی عبادت نہیں ہے، اس کو عبادت شمار کیا گیا کہ والدین کو دیکھو بھی تو محبت کی نظر سے. یعنی اگر محبت کی نظر سے اولاد اپنے ماں باپ کو دیکھتی ہے تو اس پر اتنا عظیم صلہ عطا کیا گیا. تو ایک شخص نے پوچھا کہ اگر کوئی ایک شخص دن میں 100 بار ایسا کرے، تو آپ نے فرمایا کہ ہاں، اللہ تعالیٰ اس سے کہیں بڑا ہے جو تمہارا تصور ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے خزانے تو بہت وسیع ہیں، اس کو 100 حج کا ثواب دن میں دینے میں کیا مشکل ہے؟ کچھ مشکل نہیں ہے. لیکن واقعی
اس ثواب کو پانے والے لوگ کتنے ہیں، کتنے ہی گھروں میں والدین موجود ہونے کے باوجود اولاد زحمت گوارا نہیں کرتی کہ وہ والدین کے پاس جا کر بیٹھے یا پھر محبت کی نظر سے دیکھے۔ عموماً دلوں میں کچھ شکوے، کچھ رنجشیں، کچھ ناراضگیاں، کچھ ادھر ادھر کی سنی سنائی باتیں، کچھ منفی خیالات جمع ہوتے رہتے ہیں، اور شیطان کا تو کام ہی یہی ہے کہ وہ دلوں میں پھوٹ ڈالے، جیسے کہ قرآن پاک میں بھی آتا ہے کہ وہ تمہارے درمیان تعلقات کو خراب کرتا ہے۔ تو انسان جب تک کوشش نہ کرے اور جب تک واقعی شعوری طور پر اس چیز کا اہتمام نہ کرے، وہ یہ نیکی نہیں کر سکتا اور شکر گزاری کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ جیسے کہ ابھی آپ نے فرمایا کہ استاد بھی والدین ہی کے زمرے میں آتے ہیں، تو ان کے احسان کا بدلہ کس طرح سے دیا جا سکتا ہے؟ استاد کے احسان کا سب سے بڑا بدلہ تو یہ ہے کہ جو کچھ استاد سکھا رہا ہے اس کو اچھی طرح سیکھا جائے، اور خاص طور پر وہ اخلاقیات کے درس جو استاد دے تعلیم کے ساتھ ساتھ یا تربیت کے ساتھ ساتھ، ان کا اخذ کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور اس کے ساتھ پھر یہ کہ ان کے ساتھ احترام کا معاملہ، شفقت کا معاملہ، اور ان کی بات سننے کا، اطاعت کرنے کا، اور پھر ان کے لیے دعا کرنے کا اور ان کے حق میں اچھے کلمات ادا کرنے کا۔ کیونکہ جب کوئی انسان کسی کے غیر موجودگی میں اس کے حق میں اچھے کلمات کہتا ہے تو یہ چیز بھی شکر گزاری میں آتی ہے۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ استاد کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم اس کو پے کرتے ہیں اور وہ ہمیں اس کے عوض تعلیم دیتا ہے، گویا ہم اس سے تعلیم خرید رہے ہیں اور اس کے بعد ہمارا اور اس کا کوئی تعلق نہیں۔ یہ اسلامی طریقہ کار نہیں۔ اسلام میں ایک شاگرد کے اوپر یا اسلامی نقطہ نظر سے ایک شاگرد کے اوپر لازم ہے کہ وہ صرف استاد سے کلاس روم کی حد تک ہی تعلق نہ رکھے، بلکہ اس کے بعد اس کی زندگی میں اس کے ساتھ جہاں تک ممکن ہو احترام اور خیرخواہی کا معاملہ کرنے والا ہو، اور اس کے دنیا سے جانے کے بعد اس کے حق میں دعائے خیر کرنے والا ہو، اور اس سے ملنے والی اچھی تعلیم و تربیت کو آگے لے کر چلنے والا ہو۔ ایک اور پہلو پر میں آپ سے چاہوں گی کہ آپ اس کے اوپر روشنی ڈالیے، وہ یہ کہ حدیث کے الفاظ میں انسانوں کی شکر گزاری کو اللہ تعالیٰ نے اپنی شکر گزاری سے کنیکٹ کیا ہے، جسے پتہ یہ چل رہا ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ کام ہے، تو آخر اس کی اتنی اہمیت کیوں ہے؟ اس کی دو تین وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ کام دیکھنے میں آسان لگتا ہے لیکن اتنا آسان ہے نہیں۔ شکر گزاری اس وقت تک کسی کی ہو نہیں سکتی جب تک کہ انسان اس کے احسان کا اعتراف نہیں کرتا، اس کو اکنالج نہیں کرتا۔ اور کسی کے احسان کو ماننا خود کو چھوٹا کرنا ہوتا ہے، یعنی آپ نے اس کو بڑا مان لیا۔ جب کسی کا احسان مانا تو اس کو اپنے سے اوپر رکھا، جب اس کو اوپر رکھا تو خود کو نیچا کیا۔ تو کسی بھی انسان کے لیے خود کو دوسرے کے مقابلے میں چھوٹا کرنا ایک انتہائی مشکل کام ہوتا ہے۔ تو جب ایک انسان اس مشکل مرحلے سے گزرتا ہے تو واقعی وہ ایک اہم کام کرتا ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ جب تک انسان کوشش نہیں کرتا یہ کام ہو نہیں پاتا، ورنہ انسان بعض اوقات فار گرانٹیڈ لینے لگتا ہے چیزوں کو۔ ماں باپ کر رہے تو کیا ہوا، ان کا تو فرض ہے وہ کریں۔ شوہر کما کے لا رہا تو کیا ہوا، اس کا فرض ہے وہ کمائی کر کے لائے اور ہمیں کھلائے۔ بیوی اگر گھر کے کام کر رہی ہے یا بچوں کے ساتھ تکلیف اٹھا رہی تو کرے، ہوئے تو اس کی ذمہ داری ہے۔ نہیں، جب تک یہ ایٹیٹیوڈ ہوتا تو معاشرے میں خوشگوار فضا نہیں پیدا ہو سکتی۔ یہ اسی وقت ہوتی ہے کہ جب انسان کسی کی بھی محنت کو یا کسی کی تکلیف کو ایک شکر گزاری کی نظر سے دیکھے اور صرف اس کے فرض کی ادائیگی ہی نہ سمجھے بلکہ اس کا واقعی احسان مانے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس شکر گزاری کو اپنی شکر گزاری کے ساتھ جوڑ دیا، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ اعلیٰ ترین اخلاقیات کا ایک حصہ ہے اور انسان کے انتہائی سمجھدار ہونے کی دلیل ہے۔ اور یہ کام وہی کر سکتا ہے جو واقعی کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشُّكُورُ، کہ میرے بندوں میں سے بہت کم ہیں جو شکر گزار ہوتے ہیں۔ اللہ کے شکر گزار بھی کم ہوتے ہیں اور بندوں کا شکر ماننے والے بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس خوبصورت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔